Assalamu alaikum guys, you are watching Parina Batul Nazish, and today we will discuss the second topic of the ICT education. We have already introduced the what is computer. Now in this lecture, in lecture 2, we will discuss the components of computer. कंपोनेंट्स जो है ना हिस्सों को कहा जाता है, किसी भी चीज़ के जो हिस्से होते हैं उसे कंपोनेंट्स कहा जाता है। जहाँ तक हम कंप्यूटर के हिस्सों की बात करें तो कंप्यूटर के कुछ जो है ना हार्डवेयर होता है इसका, ठीक है, और जो है ना कुछ जो हिस्से हैं वो सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। तो सबसे पहले हम जो है ना कंप्यूटर के हार्डवेयर ये जो हिस्से हैं, ठीक है, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। लफ्ज़ हार्डवेयर का मतलब ख़ुद जो है ना कोई भी ऐसी चीज़ जिससे हम टच कर सकते हैं। आपने बचपन से ये डिफिनेशन ज़रूर पढ़ी है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में कोई भी ऐसी चीज़ जो टचेबल हो, ठीक है ना, उसे हम जो है ना क्या कहते हैं, हार्डवेयर कहते हैं। और कंप्यूटर का कोई भी प्रोग्राम, ठीक है, जो होता है, जो कंप्यूटर को प्रोसेस करने में, किसी भी एप्लीकेशन को प्रोसेस करने में मदद देता है, वो उसका सॉफ्टवेयर है। तो कंप्यूटर के हार्डवेयर की जहाँ तक हम बात करते हैं तो वो तमाम चीज़ें जो हमें नज़र आती हैं, हम टच कर सकते हैं कंप्यूटर को, हार्डवेयर कहलाएंगी। इसमें एक तो प्रोसेसिंग डिवाइस है, ठीक है, प्रोसेसिंग डिवाइस है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि सीपीयू है, इनपुट जो है ना आपके पास डिवाइसेस हैं बहुत सारे, जिसमें इनपुट यानी कि वो तमाम हार्डवेयर यानी कि कंप्यूटर के टचेबल थिंग्स, चीज़ें जिसके मदद से हम कंप्यूटर को इनपुट देते हैं, कोई चीज़ फीड करते हैं, कोई कमांड दे देते हैं। फॉर एग्जांपल कीबोर्ड देखें, हम रिटर्न फॉर्म में देते हैं, माउस देखें, स्कैनर, माइक्रोफोन, डिजिटल कैमरा, ये तमाम ऐसी चीज़ें हैं जिसके ज़रिए से हम कंप्यूटर के अंदर चीज़ें फीड करते हैं। दूसरे डिवाइसेस की अगर हम बात करें तो मॉनिटर, प्रिंटर वगैरह भी जो है ना इससे ज़ुमरे में आता है। उसके अलावा जो मेमोरी डिवाइसेस हैं इसमें रैम, रोम वगैरह शामिल हैं, और साथ ही साथ हार्ड डिस्क, सीडी, डीवीडी, यूएसबी, फ्लैश कार्ड, फ्लैश ड्राइव, ये ऐसी तमाम चीज़ें जो टचेबल हैं और हम देख सकते हैं, जिसे छू सकते हैं और कंप्यूटर में इस्तेमाल होती हैं, वो तमाम कंपोनेंट्स हार्डवेयर कहलाएंगे। अदर नेक्स्ट टू दिस इज़ कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, ठीक है ना, वो तमाम एप्लीकेशंस जो कंप्यूटर को चलने में मदद देती हैं, प्रोसेस करने में मदद देती हैं, वो सॉफ्टवेयर कहलाता है, ठीक है। जैसे कि विंडो खुद जो है ना कंप्यूटर का एक सॉफ्टवेयर है, इसी तरह से तमाम चीज़ें इसके अंदर आती हैं जो कंप्यूटर को चलने में मदद देती हैं। तो एक तो जो है ना कंप्यूटर सॉफ्टवेयर होते हैं, एक तो दूसरे जो है ना सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। तो जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में फॉर एग्जांपल मैंने कहा विंडो जो है ना इस कैटेगरी में आएगी, जो कि बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा ऑपरेटिंग सिस्टम है, डिवाइस ड्राइव हैं, लैंग्वेज ट्रांसलेटर्स हैं, ये डिफरेंट किस्म के सॉफ्टवेयर हैं जो कि जिसकी तफसील हम आगे पढ़ेंगे। इसके अलावा जो है ना एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में MS वर्ड है, MS एक्सेल है, ठीक है ना, ये तमाम इस किस्म के ख़ास किस्म के सॉफ्टवेयर होते हैं जिसके अंदर हम डॉक्यूमेंट्स वगैरह बनाते हैं। MS एक्सेल में रिज़ल्ट वगैरह, रिज़ल्ट शीट आता है जी। MS वर्ड में आप जो है ना डिफरेंट चीज़ें जो कंप्यूटर के अंदर लिखता है, आपके बुक्स लिखी जाती हैं और मुख्तलिफ़ चीज़ें तो इसके अंदर आएंगी, ठीक है। तो कंप्यूटर हार्डवेयर को अगर हम आसान अल्फाज में डिफ़ाइन करें तो कंप्यूटर हार्डवेयर रिफर्स टू द फिजिकल कंपोनेंट्स ऑफ अ कंप्यूटर सिस्टम दैट कैन बी टच्ड एंड टेंजिबल दैट वर्क टुगेदर टू एनेबल अ कंप्यूटर टू फंक्शन, जो कंप्यूटर को फंक्शन करने में मदद देते हैं, टचेबल हैं, ठीक है। तमाम कंप्यूटर को वो इससे कंप्यूटर हार्डवेयर कहलाएंगे। नेक्स्ट टू दिस इज़ सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। ये जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है ये भी जो है ना कंप्यूटर के हार्डवेयर की कैटेगरी में आता है, क्योंकि ये जो है ना टचेबल है, ठीक है। और सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट की जहाँ तक हम बात करें, इसे ब्रेन ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। जिस तरह इंसान के लिए दिमाग ज़रूरी है, इसी तरह कंप्यूटर के लिए CPU बहुत ज़रूरी है। CPU के एब्सेंस में कोई भी काम कंप्यूटर नहीं कर सकता है। एंड क्या कह रहे हैं, इट एग्जीक्यूट्स इंफॉर्मेशन फ्रॉम सॉफ्टवेयर प्रोग्राम एंड परफॉर्म्स calculations. It contains multiple cores that can work on tasks simultaneously, increasing the computer's processing power. तो प्रोसेसिंग यूनिट खुद एक हार्डवेयर है, लेकिन ये चलता सॉफ्टवेयर की मदद से हमेशा। नेक्स्ट दिस इज़ इनपुट डिवाइसेस, ठीक है।
بہت سارے جو ہے نا انپٹ ڈیوائسز بھی ہم کمپیوٹر میں استعمال کرتے ہیں. ہارڈ ویئر جو ہے نا ڈیوائسز ہوتے ہیں جو کمپیوٹر کو ڈیٹا پرووائڈ کرنے میں, انفارمیشن پرووائڈ کرنے میں مدد دیتے ہیں. انپٹ ڈیوائسز میں جو ہے نا آر ہارڈ ویئر کمپوننٹس دیٹ الاو یوزرز ٹو پرووائڈ انفارمیشن ان کمانڈس ٹو اے کمپیوٹر سسٹم. ٹھیک ہے, کوئی بھی آپ کمانڈ دیتے ہیں یا کوئی بھی انفارمیشن فیڈ کرتے, ڈیٹا فیڈ کرتے, وہ تمام ہم انپٹ ڈیوائسز کی مدد سے کرتے ہیں. دے فیسیلیٹیٹ دا کمیونیکیشن بٹوین دا یوزر اینڈ دا کمپیوٹر بائی کنورٹنگ فزیکل ایکشنز such as key pressures or movements into digital signals and the computer can understand وہ تمام چیزیں, خواہ وہ سگنل کے فارم میں ہو, خواہ وہ ڈیٹا کے فارم میں, انفارمیشن کے فارم میں, یا آپ نے کوئی سی ڈی ڈرائیو ڈال دی, کوئی بھی چیز, وہ تمام انپٹ ڈیوائسز کی کیٹیگری میں آئے گا. جو بھی کمانڈ کرنے کے لیے ہم کمپیوٹر کو دے دیتے ہیں وہ تمام انپٹ ڈیوائسز کہلاتے ہیں. نیکسٹ ٹو دس از کی بورڈ. کی بورڈ آپ سب نے دیکھا ہے, خاص قسم کا بورڈ ہوتا ہے جس کے اندر بہت ساری کی لگی ہوتی ہیں, قریب 101 کیز لگی ہوتی ہیں اس کی بورڈ کے اندر. کی بورڈ از اے پرائمری انپٹ ڈیوائس. ٹھیک ہے, یہ سب سے زیادہ ضروری ہے. الاؤز یوزر ٹو انٹر ٹیکسٹ, نمبرس, ادر کریکٹرسٹکس ان دا کمپیوٹر. آپ نے ٹیکسٹ جو ہے نا کمپیوٹر کے اندر فیڈ کرنا ہو, آپ نے نمبر فیڈ کرنا ہو یا کوئی اور کریکٹر فیڈ کرنا ہو تو وہ آپ کی بورڈ کے ذریعے سے کرتے ہو. اور اس میں بہت سارے کیز ہوتی ہیں جی, اس میں نمبرس ہوتے ہیں, لیٹرس ہوتے ہیں, اس میں سمبلس ہوتے ہیں, اس میں اسپیشل فنکشنز ہوتے ہیں, وہ تمام کے تمام اسی کیٹیگری میں آتے ہیں, یعنی کہ کی بورڈ کے اندر موجود ہوتے ہیں. ماؤس کی جہاں تک ہم بات کرتے ہیں, یہ بھی جو کہ ایک انپٹ ڈیوائس ہے کمپیوٹر کے اندر. ماؤس از پوائنٹنگ ڈیوائس. ٹھیک ہے, ماؤس خود جو ہے نا کیا ہے, ایک پوائنٹنگ ڈیوائس ہے. کرسر ہوتا ہے, نشان آتا ہے, آپ جو ماؤس کو لاتے جاتے ہیں, سو دیٹ یوزرز موو اکراس دا سرفیس ٹو کنٹرول دا موومنٹ آف اے کرسر آن دا اسکرین. اسکرین کے اندر جتنے بھی موومنٹس ہو رہے ہیں وہ تمام کرسر کی مدد سے ہم کیا کر رہے ہیں, کنٹرول کرتے ہیں. یہ ٹپیکلی ہیز بٹنز دیٹ کین بی کلک ٹو سیلیکٹ اینڈ انٹریکٹ ون اسکرین ایلیمنٹس آن اسکرین ایلیمنٹس. جتنے بھی اسکرین کے اندر اوپر جو ہے نا چیزیں آ رہی ہوتی ہیں ان تمام کو کنٹرول کرنے کے لیے ماؤس کا ہم استعمال کرتے ہیں. اس میں جو ہے نا کرسر ہوتا ہے اور کرسر کی مدد سے ہم چیزیں پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں جو اسکرین کے اندر موجود ہوتی ہیں. اس کے بعد اسکینر جو ہے نا کنورٹ فزیکل ڈاکیومنٹس اور امیجز انٹو ڈیجیٹل فارمز دیٹ کین بی اسٹورڈ اینڈ مینیپولیٹڈ آن اے کمپیوٹر. یہ بھی ایک انپٹ ڈیوائس ہے جس میں اسکینر کی مدد سے کوئی بھی جو ہے نا جو فزیکل ڈاکیومنٹ وغیرہ موجود ہوتی ہے اس کو اسکین کیا جاتا ہے کمپیوٹر کے اسکینر مشین کے اندر ڈال کے. اس میں جو بھی انفارمیشن ہوتی ہے وہ کمپیوٹر اپنے اندر ایبزارب کر لیتا ہے, لے لیتا ہے. یہ جو ہے نا اسکینر ہے, اسکین کوڈ آپ نے سنا ہوگا, اسکین مشینس ہوتی ہیں, مختلف چیزیں وہ تمام اسی کے اندر آتی ہیں. مائکرو فون بھی ایک انپٹ ڈیوائس ہے. ٹھیک ہے, مائکرو فون جس سے ہم ابھی میں بات کر رہی ہوں, آپ سن رہے ہیں کمپیوٹر کے موبائل کے مائکرو فون کے ذریعے سے بات کیپچر ہو رہی ہے, میری آڈیو کیپچر ہو رہی ہے یہاں پہ موبائل کے اندر. سیم لائک کمپیوٹر میں بھی مائکرو فون کو ایز اے انپٹ ڈیوائس لیا جاتا ہے. سو انپٹ الاؤنگ یوزرز ٹو ریکارڈ دیئر وائس اور ساؤنڈ, جتنے بھی وائس اور ساؤنڈس وغیرہ ہیں اسی مائکرو فون کی مدد سے کیپچر کیے جاتے ہیں. دے آر یوزڈ فار دا وائس کمانڈس, کمیونیکیشن اینڈ آڈیو ریکارڈنگ. اس طرح کی کوئی بھی چیز کرنی ہو, آڈیو ریکارڈنگ ہو, کمیونیکیشن کرنی ہو, آپ نے کمانڈ دینا ہو کمپیوٹر کو تو وہ آپ مائکرو فون کے ذریعے سے دے سکتے ہیں. ویب کیم دیکھیں, ویب کیمز کیپچر ویڈیو انپٹ انیبلنگ ویڈیو کانفرنگ, آن لائن اسٹریمنگ اینڈ ویڈیو ریکارڈنگ. ٹھیک ہے, وہ تمام ویب کیم کے اندر آتی ہے. یہ بھی انپٹ ڈیوائس ہیں جس کی مدد سے ہم کمپیوٹر کو مختلف انسٹرکشنز دے سکتے ہیں. نیکسٹ دس از دیکھیں آؤٹ پٹ ڈیوائسز. جی آؤٹ پٹ جو ڈیوائسز ہیں وہ جو ہے نا ہارڈ ویئر کمپوننٹس ہوتے ہیں جن کے ذریعے سے ہم انفارمیشن کو دوسروں کے سامنے پیش کر سکتے ہیں یا کمپیوٹر ہمیں دے دیتا ہے. اس میں جو ہے نا آپ کو مانیٹر آتا ہے, ڈسپلے. ٹھیک ہے, آؤٹ پٹ ڈیوائسز میں فیڈ بیک ہے, رزلٹ ہے آپ کا. ٹھیک ہے, آپ نے جو بھی سسٹم کو انپٹ دیا ہوا ہے اس کا جو آؤٹ پٹ ہے وہ ہمیں ان آؤٹ پٹ ڈیوائسز کے ذریعے سے ملتا ہے. مانیٹر میں ڈسپلے ہوتی ہیں چیزیں. ٹھیک ہے, LCD LED ہے, OLED ہے, یہ تمام جو ہے نا ڈفرینٹ فارم سے ڈسپلے کے مانیٹر کے آج کل اس میں امیجز, ٹیکسٹ یا ڈاکیومنٹس تمام چیزیں جو ہے نا اس کے ذریعے سے ہم دیکھ سکتے ہیں. نیکسٹ دس از جو ہے نا پرنٹر ہے ہمارے پاس. جی پرنٹر سے جو ہے نا ہارڈ کاپی ہم گین کر سکتے ہیں کمپیوٹر کی مدد سے, اور ڈفرینٹ ٹائپس آف پرنٹر موجود ہوتے ہیں. فار ایگزامپل انک جیٹ پرنٹر ہے, اچھا لیزر پرنٹر ہے, ڈوم میٹرکس پرنٹر اور 3D پرنٹر وغیرہ ہیں. ان تمام کی مدد سے پھر ہم چیزیں جو ہے نا گین کر سکتے ہیں اور جو ہے نا آؤٹ پٹ حاصل کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ گائز, لائک شیئر اینڈ سبسکرائب فار مور ویڈیوز. نیکسٹ to this we will discuss the memory devices. That will be the lecture 3 of the ICT education. That was the introduction. Thank you very much.